बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम परदेसां दे रंग और आपका होस्ट यासिर सिद्दीक आपके साथ। नाजरीन, उम्मीद करता हूँ कि आप जहाँ जहाँ भी दुनिया के जिस कोने में भी बस रहे होंगे बिल्कुल बेखैरियत से होंगे और रमज़ान मुबारक की बबरकत महीने की बरकतें और रहमतें अपने हिस्से की समेटते जा रहे होंगे। रमज़ान मुबारक का पहला अशरा तकरीबन मुकम्मल हो चुका है और हम लोग अब इस पोजीशन में हैं कि हम अपना एहतसाब कर सकते हैं कि रमज़ान मुबारक के पहले अशरे में हमने खुद अपने लिए क्या कुछ किया, क्या खोया, क्या पाया। एहतिसाब करना इसलिए भी ज़रूरी है कि हम देखें कि एक रमज़ान मुबारक, हम वो खुश नसीब हैं कि जिनको रमज़ान मुबारक नसीब हुआ, और नसीब होने के साथ साथ फिर हमने क्या किया है। अल्लाह ताला ने तो हमें रमज़ान मुबारक दे दिया, लेकिन हमारी जो ज़िम्मेदारी है, हमने क्या किया उस रमज़ान मुबारक में। तो 10 दिन गुजर चुके हैं रमज़ान के, और उस हिसाब से एहतिसाब का बिल्कुल सही टाइम है कि हमने क्या खोया इस 10 दिनों में, क्या हमारी इबादत रही हैं, हमने कितना टाइम अल्लाह के लिए निकाला, कितना टाइम अल्लाह से तिजारत की हमने, कौन कौन सी इबादत की, और हमारी बातें अल्लाह ताला के हुजूर में कितनी मकबूल और मंजूर हुई होंगी, ये हम लोग बेहतर समझ सकते हैं। क्योंकि हमारे खुशू और खुजू हमारी नमाज़ों में, हमारी बातों में हमें इस बात का बिल्कुल एक दलील दे सकते हैं कि हमारी बातें अल्लाह के यहाँ कितनी मकबूल होंगी। कबूल करने वाली ज़ात अल्लाह ताला की है, और अल्लाह ताला से दुआ भी है कि हमारी टूटी फूटी बातें और छोटी छोटी जो भी बातें हैं जिस चीज़ के नसीब में, अल्लाह तबारक व तआला उन बातों को कबूल फरमाए, उनका पूरे का पूरा अजर हम सब को अता फरमाए। नाजरीन, दूसरा अशरा तकरीबन शुरू हो चुका है, और दूसरे अशरे में क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए, किस किस तरह से इबादत होनी चाहिए, हमारा आज का मौजू भी यही है। और इसी मौजू पे आप लोग हमारी स्क्रीन पे नंबर भी हमारा देख रहे हैं, हमें कॉल कर सकते हैं। हमारे साथ हमारे मेहमान जो हमारे पिछले शो में भी हमारे साथ प्रोग्राम की जीनत बने थे, मुफ्ती नूर हुसैन अफजल साहब हैं हमारे साथ। उनसे आगे चल के सवालों का सिलसिला भी जारी रखेंगे, और आप भी हमारे साथ प्रोग्राम में शामिल हो सकते हैं। लाइव कॉल के ज़रिए कॉल कीजिए, अपने मसाइल और उनकी जो भी आपकी मसाइल हैं उनकी रहनुमाई के लिए मुफ्ती साहब से आप पूछ सकते हैं, और हम इंशाल्लाह आपके उन सारे सवालों की रहनुमाई बेहतर तरीके से मुफ्ती साहब के थ्रू करेंगे। नाजरीन, एक बड़ा ही पेचीदा सा मसला इस वक्त जो कोविड की सिचुएशन चल रही है हमारे मुल्क पाकिस्तान में भी, हालात काफ़ी सारे से संजीदा हो रहे हैं, और उसके लिए जो भी SOPs हैं, जितने प्रोटोकॉल की पर अमल दरामद की ज़रूरत है, हमारी इस प्रोग्राम के ज़रिए अपने सारे उन पाकिस्तानी भाइयों से, उस पाकिस्तानी फैमिलियों से भरपूर अपील भी है, पुरजोर अपील भी कर रहे हैं कि अपने आप को सेफ़ रखिए, अपने बच्चों की हिफाजत कीजिए, ख़ुद मतलब उन प्रोटोकॉल पे अमल कीजिए जिन पे अमल करने की अशहद ज़रूरत है। और इसलिए भी ज़रूरी है कि हम, अगर आप हैं तो आपका घर है और आपके घराना है, उसके बाद आपका मोहल्ला, आपका शहर, सबकी ज़िम्मेदारी, सबकी हिफाजत हमारी ज़िम्मेदारी है, और इस ज़िम्मेदारी का एहसास हमें करना है। नाज़रीन, अपने प्रोग्राम की बात करते हूँ परदेसन रंग की। जैसे मैंने पहले बताया कि रमज़ान मुबारक का दूसरा अशरा शुरू हो चुका है, और दूसरे अशरे की क्या ज़रूरी चीज़ें हैं, उसके मसाइल कौन कौन से हैं, इसमें मैं अपने मेहमानों से बात करने जा रहा हूँ। सबसे पहले तो मुफ्ती नूर हुसैन साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया तशरीफ़ आवरी का, आप तशरीफ़ लाए और हमारे प्रोग्राम की जीनत बने। उसके साथ साथ जो सबसे पहला सवाल मुफ्ती साहब मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि रमज़ान मुबारक की फ़र्जियत, पिछले प्रोग्राम में भी मेरे जहन में सवाल था लेकिन टाइम कम होने की वजह से मैं नहीं पूछ पाया था कि रमज़ान मुबारक के रोज़े फ़र्ज़ कब हुए थे। फ़र्जियत के बारे में थोड़ा हमारे नाज़रीन को बता दीजिए, और फिर मैं अपना अगला सवाल आपसे पूछता हूँ। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम जनाब यासिर अब्बास साहिब, यासिर सिद्दीक साहिब, मैं आपका, ज़मरुद ख़ान बुनेरी साहिब का, ज़मान ख़ान अचकज़ई साहिब का, समीउल्लाह एहसन साहब का मशकूर हूँ, जिन्होंने मुझे अपने इस प्रोग्राम में अपने ख़यालात के इजहार का मौका अता फ़रमाया। अल्लाह तबारक व तआला आपको, आपके मालिकान को और इस TV की पूरी टीम को जज़ाए खैर अता फ़रमाए। जहाँ जहाँ लोग इस प्रोग्राम से मुस्तफ़ीद होंगे, अल्लाह तबारक व तआला जानिबैन के लिए इसे ज़ख़ीर आखिरत बनाए। आमीन। रोज़ा कब फ़र्ज़ हुआ, इसे समझने के लिए मुख्तसरन हम ये देखेंगे कि जब अल्लाह तबारक व तआला ने इस कारखाने आलम को, इस कायनात को वजूद बख्शा, तो अल्लाह तबारक व तआला ने आदम अलैहिस्सलाम को पैदा फरमाया। सैयदना आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम अय्याम 20, 13, 14 और 15 हर महीने के 3 रोज़े रखते थे। इसी तरीके से हज़रत नूह अलैहिस्सलाम, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में मशहूर है, रिवायात में आता है, जब वो तौरात के सहाइफ लेने के लिए कोह तूर पर जाते तो रोज़ा रखते थे।
इसी तरीके से ईसा अलैहिस्सलाम भी रोज़ा रखते थे। जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत मिली तो अहले कुरैश जो हैं ये बेसिकली हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तालीमात के पैरोकार थे। तो कुरैश मक्का जो है ये आशूरा का रोज़ा रखते थे। आशूरा कहते हैं 10 मुहर्रमुल हराम को। जब उनसे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि आप आशूरा का रोज़ा क्यों रखते हैं, तो कुरैश ने कहा कि इस रोज़ हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम और उनके साथियों को बनी इसराइल और फ़िरौन के मज़ालिम से निजात मिली। बनी इसराइल और फ़िरौन दरिया नील में गर्क हुए। हम शुक्राने के तौर पे आशूरा का रोज़ा रखते हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम को हुक्म दिया कि आप भी आशूरा का रोज़ा रखें। फिर इसके बाद 13 साल तक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा कराम पर ईमान और यकीन की मेहनत करते रहे। सबसे पहले नमाज फ़र्ज हुई मक्के में, फिर ज़कात फ़र्ज हुई, फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्के से मदीने हिजरत फरमाई। जब मक्के से मदीने हिजरत फरमाई तो मदीने में हिजरत के दूसरे साल यानी 2 हिजरी और 10 शाबान को रोजे की फर्जियत नाजिल हुई। एक कॉल है मुफ्ती साहब, कॉल लेके तो फिर कंटिन्यू। जी अस्सलाम वालेकुम। जनाब। जी वालेकुम अस्सलाम, कौन बात कर रहे हैं, कहाँ से बात कर रहे हैं? जी कॉल ड्रॉप हुई। जी कंटिन्यू कीजिए। यासिर सिद्दीक साहब, जब ये रोजे की फर्जियत नाजिल हुई तो ये बेसिकली 3 मराहिल में थी। ये भी बहुत दिलचस्प है, मैं चाहता हूँ कि ये रिकॉर्ड में सामईन के सामने आ जाए आपके तवज्जुह से। सबसे पहली आयत जो नाजिल हुई, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। ए ईमान वालों, तुम पे रोजे फ़र्ज किए गए हैं जिस तरह तुमसे पहले लोगों पर फ़र्ज थे ताकि तुम मुत्तकी बन जाओ। अब ये जो रोजे नाजिल हुए, जब ये आयत नाजिल हुई शाबान की 10 तारीख थी और 2 हिजरी था, तो उस वक्त सहाबे कराम के पास एक इख्तियार था कि वो रोज़ा रखना चाहें तो रोज़ा रख लें, और अगर उस एक रोज़े के बदले एक मिस्कीन को खाना खिलाना चाहें तो वो इस तरह भी कर सकते थे, या मिस्कीन को खाना खिला दो या रोज़ा रख लो। तो इस तरह ये सिलसिला चलता रहा। फिर दूसरी आयत नाजिल हुई, शाहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीहिल क़ुरआन हुदल लिन्नासि व बय्यिनातिम मिनल हुदा वल फ़ुरक़ान के जब ये आयत नाजिल हुई कि इस कुरान को रमज़ान के महीने में नाजिल किया गया है और ये कुरान जो है ये इसमें बय्यिनात हैं हक और बातिल की पहचान के लिए, तो इसमें फिर जब ये आयत नाजिल हुई तो इस आयत के बाद ये हुआ कि सहाबे कराम रोज़ा किस तरह रखते थे मैं वो बताना चाहता हूँ। उस वक्त इस आयत के बाद रोज़ा इस तरह रखते थे कि रात को सोते थे जी, और सोने से पहले खा लिया करते थे, और जब खा लिया करते थे तो फिर दूसरे दिन के मगरिब तक रोज़ा रखते थे। सहरी का तस्वुर नहीं था उसमें। जी। अच्छा, दूसरे दिन फिर ऐसा हुआ कि एक सहाबी थे, उनका नाम अंसारी सहाबी थे, हज़रत सिरमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो। वो रोज़े में थे, थके मांदे थे, आए काम किया और इतने थकावट से चूर थे कि रात को आए और सो गए। जब सोए तो जब उनकी आंख खुली तो वो सहर का वक्त ख़त्म हो चुका था। तो दूसरे दिन फिर उन्होंने मगरिब तक रोज़ा पूरा किया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत सिरमा को देखा, पूछा, आज सिरमा बहुत आप निडाल हो, आज आप बहुत थके मानते हो, क्या रीज़न है? तो सिरमा ने फरमाया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुआ ये था कि मैं पिछले 2 मैंने काम किया, थकावट थी तो मैं सो गया, जिसकी वजह सहरी नहीं कर सका। आज दूसरा दिन है और मैंने सहरी नहीं की है। इसी रात ऐसा हुआ कि हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने, उस वक्त ऑर्डर ये था कि जब लोग सहरी सोने से पहले सोते थे, सोने से पहले खाते थे, सहरी नहीं करते थे। सोने के बाद उनके वो जो उनका वजीफा ज़ोजियत था वो उन पे वो नहीं किया करते थे। तो एक उसी रोज हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु ने अपनी बांदी से एक रिवायत के मुताबिक और एक रिवायत के मुताबिक अपनी बीवी से जो है वो मुबाशरत की, उठने के बाद और सुबह सादिक से पहले। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बता दिया कि मुझसे ऐसा हुआ है।
तो फिर ये आयत नाजिल हुई उहिल्ल लकुम लैलतस्सियामिर रफ़सु इला निसाइकुम हुन्ना लिबासुल लहुन्ना व अंतुम लिबासुल लहुन, कि ये जो तुम्हारी बीवियां हैं ये तुम्हारा लिबास हैं, और आज के बाद ऐसा होगा कि तुम जो है खाओगे पियोगे सुबह सादिक तक, और सुबह सादिक से पहले तुम वजीफ़ा ज़ौजियत भी अदा कर सकते हो, और सुबह सादिक से लेकर मगरिब तक अपना रोज़ा पूरा करो, और इसमें भी उसी मरीज़ के लिए और मुसाफिर के लिए रियायत दी गई। तो इस तरह ये जो है ये 3 मराहिल में रोज़े की फ़र्ज़ियत का हुक्म आया। ठीक। दूसरा जो मैं ज़रूरी समझता हूँ कि रमज़ान मुबारक के जैसे दूसरा अशरा हमारे पास शुरू हो चुका है, तो मैं थोड़ा सा चाहूँगा कि दूसरे अशरे की फजीलत अगर हम लोग बयान करते हैं अपने सामीन के लिए। यासिर सिद्दीक साहब, ये जो दूसरा अशरा है ये मग़फ़िरत है जी। यहाँ मैं ये चाहता हूँ कि एक गलती का इजाला करता चलूँ। सामाईन के अंदर ये बात मशहूर है कि इस रोज़े के लिए कोई ख़ास दुआ है या इस रोज़े के लिए कोई ख़ास इबादत है। ऐसा नहीं है, बल्कि अशरा अव्वल में, अशरा सानी में, अशरा सालिस में जो इबादत हैं, जो दुआएं हैं, जो इसमें तहज्जुद की नमाज है, और इसमें जो नेकियां हैं, और इसमें जो सदका खैरात है, और लोगों के लिए अफ्तार है, सहर है, ये सब एक ही इसका हुक्म है। अच्छा, अब इसमें यह है कि इसमें दूसरे अशरे में एक मुख्तसर सा निसाब है। अगर उस निसाब को हम अपना लेते हैं तो इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ हमारा ये जो रमज़ान है बहुत अच्छा गुजर जाएगा। इसमें सबसे पहले ये है कि हमें रोज़ा ज़रूर रखना है, ठीक, नंबर 1। फिर रोज़े के साथ हमें कुरान मजीद की तिलावत भी करनी है। रमज़ान और कुरान ये लाजिम और मलजूम है। नंबर 3 ये है कि हमें कसरत के साथ इस्तिग़फ़ार करना है। नंबर 4 ये है कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह तबारक व तआला से जन्नत की तलब करनी है। नंबर 6 ये है कि जहन्नुम से छुटकारे की अपने लिए दुआ करनी है। ठीक। अच्छा, और अगर हम इस तरह करेंगे, इसमें हमें जो है ये जिन अस्कार का हुक्म है वो अस्कार ये है कि तीसरा कलमा, जी, दुरूद शरीफ और इस्तिग़फ़ार। ठीक। अगर हम ये सुबह शाम पाबंदी इसके साथ हम इसे इन वज़ाइफ को करेंगे तो इसका एक फ़ायदा होगा जो मैं आगे चल के बताऊँगा। एक ये इस्तिग़फ़ार है, ये अज़कार हैं, तीसरा कलमा, दुरूद शरीफ और इस्तिग़फ़ार। इसके करने से ये होगा कि हम ज़ाकिरीन की जमात में दाखिल हो जाएंगे। जन्नत के 8 दरवाजे हैं, एक दरवाज़ा स्पेशली ज़ाकिरीन के लिए है और ज़ाकिरीन को बुलाया जाएगा उन दरवाज़ों से। और अगर हम रमज़ान में ये रोज़े की और ये जो जिनका मैंने जिक्र किया है इन उमूर की पाबंदी करेंगे तो इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ ये रमज़ान और उसके बाद शवाल के 6 रोज़े, अय्याम 20 के 13, 14 और 15 के रोज़े अगर हम पाबंदी के साथ इन चीज़ों की पाबंदी अपने लाइफ में ले आते हैं रमज़ान की बरकत से, तो होगा ये कि एक दरवाज़ा है जन्नत का, उसका नाम बाबुर रैयान है, जिससे रोज़ेदारों को बुलाया जाएगा। तो हमें जो है वो ज़िक्र की बरकत से हमें उस दरवाजे से भी बुलावा आ सकता है और सयाम यानी रोज़े की बरकत से हमें बाबुर रैयान से भी बुलावा आ सकता है। ये जो इबादत है ये पूरे रमज़ान के लिए है और इसी की बरकत से हमें रमज़ान के फ़ज़ाइल मिलेंगे इंशाअल्लाह। दूसरे अशरे को मग़फ़िरत के ज़रिए भी कहा जाता है कि मग़फ़िरत में जितनी ज़्यादा दुआएं हो सकती हैं मग़फ़िरत के लिहाज से, जैसे कि आप अभी बता रहे थे कि पूरा महीना ही हमारे लिए बाइस रहमत है, बरकत है उसमें, तो क्यों जोर दिया जाता है कि नहीं दूसरे अशरे में मग़फ़िरत है, पहले अशरे में रहमत कहा जाता है? तो थोड़ा सा इस बारे में आप सामीन को मज़ीद रहनुमाई कीजिए। ये जो पहला अशरा है इसका मतलब ये है कि ये रहमत का अशरा है, अल्लाह की रहमत बरसती है। अच्छा, ये जो दूसरा अशरा है इसकी मीनिंग ये है कि ये मग़फ़िरत का है, ठीक है। और ये जो तीसरा अशरा है इसका मतलब ये है कि ये जहन्नम से खलासी का अशरा है, दोज़ख से खलासी का अशरा है। इसका मतलब ये है कि इसकी एग्ज़ाम्पल इस तरह शेखुल हदीस साहब ने अपनी किताब में तहरीर फरमाई है कि 3 लोग हैं। ये जो 3 लोग हैं, एक शख्स वो है जिसके नामे आमाल में गुनाह कम हैं,
ایک وہ شخص ہے جس کے نامہ اعمال میں مڈل گناہ ہیں، نارمل ہیں، ایک وہ شخص ہے جس کے نامہ اعمال میں بہت زیادہ گناہ ہیں۔ تو یہ تین قسم کے اشخاص ہیں۔ پہلے قسم کا اشخاص، ان تینوں کو رمضان ملا، تو جو پہلا والا عشرہ ہے رحمت، یہ پہلے والا جو شخص ہے جس کے نامہ اعمال میں گناہ کم ہیں، تو جب اس نے یہ عشرہ پایا، اس نے اس میں محنت کی، روزہ رکھا، صدقہ خیرات کی، اس نے دوسروں کو افطار کروایا، تو اب پہلے ہی عشرے میں اسے رحمت بھی مل جائے گی، اور دوسرے عشرے میں یہ مغفرت اور جہنم سے خلاصی جب آئے گی تو اسے مل جائے گی۔ اب یہ جو دوسرا شخص ہے، پہلے عشرے میں اس دوسرے شخص کو جو مڈل کا گناہگار ہے، اسے پہلے عشرے میں رحمت نہیں ملے گی، بلکہ یہ کوشش کرے گا اور روزے رکھے گا اور اپنے آپ کو تھکائے گا۔ جب دوسرا عشرہ آئے گا تو دوسرے عشرے کے اینڈ پہ اسے رحمت بھی مل جائے گی اور مغفرت بھی مل جائے گی، اور تیسرے کے عشرے میں جب یہ محنت کرے گا تو وہ جہنم سے خلاصی کا بھی یہ اس کا حقدار ٹھہرائے گا۔ یہ جو تیسرا والا شخص ہے جس کے نامہ اعمال میں گناہ زیادہ ہیں، یہ پہلے عشرے میں اسے رحمت نہیں ملے گی، یہ کوشش کرتا رہے گا، دوسرے عشرے میں مغفرت نہیں ملے گی، کوشش کرتا رہے گا، تیسرے عشرے میں جب آئے گا کوشش کرتا رہے گا، تیسرے مہینے کا جب عشرے کا اینڈ ہوگا تو اسے اللہ تبارک و تعالیٰ رحمت بھی دے دیں گے، مغفرت بھی دے دیں گے، جہنم سے اسے خلاصی بھی دے دیں گے۔ مطلب ہم لوگ جس حساب سے اپنے آپ کو ہر لحاظ سے گناہ گار ہیں ہم لوگ، تو ہمیں تو روز اول سے ہی اپنی یہ باتوں کو اس لیول پہ رکھنا چاہیے کہ ہم گناہ گار ہیں، اللہ کے رحمت کے بھی مستحق ہیں اور مغفرت کے بھی اور جہنم سے خلاصی کے لیے بھی۔ تو ہمیں ساری وہ کوششیں شروع دن سے ہونی چاہیے تمام مسلمانوں کے لیے کہ آخر تک وہ ایک ہی تسلسل سے عبادات اور جو بھی نوافل ہیں یا قرآن مجید کی تلاوت ہے اسی تسلسل سے ہونی چاہیے۔ جی بالکل ایسے ہی ہے، ایسا ہی ہے نا؟ ہاں جی بالکل ٹھیک ہے۔ روزے کے حوالے سے ایک اور میرے ذہن میں سوال رہا تھا کہ روزہ جو لوگ جان بوجھ کے روزہ نہیں رکھتے ہیں ان کے لیے کیا وعید فرمائی گئی ہے؟ یاسر صاحب، یہ انتہائی خطرناک صورتحال ہے۔ میں اس کی مختصراً وضاحت کر دیتا ہوں کہ ایک شخص ہے، اس نے روزہ رکھا، جی، اور جب اس نے روزہ رکھا تو اس کو ہلکی پھلکی پیاس فیل ہوئی۔ جی، جب اسے پیاس فیل ہوئی، نہ اس کی جان کو خطرہ ہے نہ کچھ اور ہے، اور وہ چاہتا ہے بس مجھے پیاس لگ رہی ہے کہ میں پانی پی لوں، ٹھیک، اور اس نے پانی پیا، جان بوجھ کے اس نے یہ روزہ توڑ دیا۔ ٹھیک ہے، اب اس کی کفارے کا کیا طریقہ ہے؟ اس کے کفارے کا طریقہ یہ ہے کہ جو رمضان کے روزے کو جان بوجھ کے توڑ دیتا ہے یا جان بوجھ کے نہیں رکھتا ہے، اسے 60 روزے لگاتار رکھنے ہیں، اور ایک شخص ہے اس نے 59 روزے رکھے اور آخری روزے میں اس کی طبیعت خراب ہو گئی۔ اب اس کے لیے فقہا یہ فرماتے ہیں کہ جس نے 59 روزے رکھے اور 60واں روزہ نہیں رکھا، اب بالترتیب دوبارہ سے 1 سے لے کر 60 روزے اس نے رکھنے ہیں۔ رمضان کا روزہ کھیل تماشا بھی نہیں ہے اور یہ مذاق بھی نہیں ہے، یہ اللہ کی طرف سے فرض ہے، جان بوجھ کر چھوڑنے والوں کے لیے یہ کفارہ ہے۔ مفتی صاحب اللہ معاف کرے، ہماری ایمان اب کمزور ہیں، جس طرح سے اب ٹرینڈ بنتا جا رہا ہے کہ رمضان شوقیہ لوگ چھوڑنا شروع ہو چکے ہیں، کہ بن چکا ہے کہ یار میں نے نہیں روزہ رکھنا تو تم بھی نہ رکھ، تو نہیں رکھنا تو گھر والے بھی نہیں رکھ رہے۔ اب ایک ٹرینڈ بنتا جا رہا ہے، تو اس میں آپ کیا سامعین کے لیے کیا بتانا چاہیں گے؟ شریعت کے لحاظ سے کیا سختی ہے یا وعید ہیں ایسی کہ جن کو مد نظر رکھتے ہوئے ہمیں روزے کی پابندی زیادہ سے زیادہ کرنی چاہیے؟ جس طرح یاسر صاحب میں نے آپ کی خدمت میں اور سامعین کی خدمت میں عرض یہ کیا کہ رمضان کا روزہ نہ رکھنے والا اور جان بوجھ کے اسے توڑنے والا، جی، اس کا کفارہ بہت زیادہ شدید ہے، اور یہ ایزی کھیل نہیں ہے 60 روزے ایک ساتھ رکھنا۔ تو بہت بہتر ہے کہ ہم جو ہے وہ روزوں کو بہت اہتمام کے ساتھ اور بہت سحری کی تیاری کے ساتھ اسے رکھیں اور اسے قضا نہ کریں، اور ایسا نہ کریں کہ ہم یہ روزے نہ رکھیں۔ اس کی پوچھ گچھ بہت زیادہ سخت ہے، جہاں اس کا اجر و ثواب بہت زیادہ ہے وہاں اس کی پوچھ گچھ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے بھی بہت زیادہ سخت ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ تمام امت مسلمہ کو اس کی قدردانی کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین آمین۔ جیسے کہ رمضان المبارک کے انعامات کی تو مطلب کوئی گنتی ہی نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کی اتنی رحمتیں اور برکتیں ہم پہ نازل ہوتی ہیں جو کہ روزے دار لوگ ہیں، لیکن میں چاہ رہا ہوں کہ چیدہ کوئی ایسے 5 انعامات جو اللہ کی طرف سے خاص کر امت محمدیہ کو عطا کی گئی تھی، میں چاہ رہا ہوں کہ آپ سامعین کو ذرا ان کے بارے میں بتا دیں۔ یہ جو امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے،
اللہ تبارک و تعالیٰ نے روزے کے رکھنے کی بدولت انہیں 5 انعامات سے نوازا ہے، جی اور یہ جو 5 انعامات ہیں یہ اس امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے والی امتوں کو نہیں ملے۔ تھے پہلی یہ ہے کہ ان کے منہ کی جو بو ہے، جو پیٹ کے خالی ہونے کی وجہ سے آتی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں اس کی قدر و قیمت مشک سے بھی زیادہ ہے۔ جی نمبر سیکنڈ یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو امتی روزہ رکھتے ہیں ان کی دوسری فضیلت یہ ہے کہ سمندر کی مچھلیاں ان کے لیے دعا کرتی ہیں، دعا کرتی رہتی جی اور اسی طریقے سے اس کی تیسری فضیلت یہ ہے کہ یہ جو امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، یہ جب روزہ رکھتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ جو مخلوقات ہیں، 5 فضیلت بھول گیا۔ اچھا، فضیلت کی جب ہم بات کرتے ہیں اسی طرح سے میرے ذہن میں ایک اور سوال بھی تھا کہ دیکھیں افطار کے وقت بھی کافی ساری چیزیں ہوتی ہیں کہ ہم لوگ جو روزے دار ہیں بعض اوقات افطار کرتے کرتے ان کو سمجھ نہیں آتی ہے، اذان کی آواز ان کے کانوں تک نہیں پہنچی ہے، لیکن ٹائم ایک ذہن میں رکھا ہوا ہے۔ آج کل موبائل کا رواج ہے، موبائل پہ لوگ اپنے ایپس ایسے ڈاؤن لوڈ کر دیتے ہیں کہ اذان کی سمجھ ان کو نہیں آتی، یا تو پہلے ہو جاتی ہے یا وہ ان کا افطار جو ہے وہ وقت سے پہلے ہو جاتا ہے۔ تو ایسے حالات میں اگر اس طرح کی کوئی سچویشن ہوتی ہے روزہ دار کے ساتھ تو اس کے لیے آپ کیا کہنا اس چاہیں گے؟ میں یاسر صدیق صاحب 2 طریقے ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ سحری میں اگر کسی کو یہ پتہ چلا کہ وہ دیر سے اٹھا جی اور اس کے مائنڈ میں یہ تھا کہ سحری کا وقت ابھی باقی ہے جی اور اس نے سحری کی، جی بعد میں اسے پتہ چلا کہ وہ جو سحری میں نے کی تھی وہ سحری کے وقت کے ختم ہونے کے بعد کی تھی۔ جی اور دوسرا یہ ہے کہ افطار کے اندر ایک شخص یہ سمجھا کہ افطاری ہو گئی ہے جی اور افطاری کا ٹائم ہو گیا ہے، اور افطاری کا ٹائم ہوا نہیں تھا، جی اس نے افطاری کر لی۔ تاری کر لی جی تو بعد میں اسے پتا چلا کہ میں نے افطاری کے وقت سے پہلے کی تھی۔ ایسے وقت میں ان دونوں شخصیات کا حکم یہ ہے کہ ان کا روزہ نہیں ہوا، جس نے سحری کے بعد سحری کی اور جی جس نے افطاری سے پہلے افطاری کی، ان کو ایک روزے کی قضا کے اس روزے کے بدلے میں ایک روزے کی قضا کرنی ہوگی۔ مطلب قضا اس لحاظ سے قضا ہے کہ اگر آپ پہلے روزہ افطار کر رہے غلطی سے بھی جی تو اس کے لیے آپ کو قضا کا حکم ہے کہ قضا آپ کو روزے کی رکھنی پڑے گی۔ جی ایسے ہی جی اسی طرح سے جو آپ کہہ رہے ہیں کہ سحری کے لیے بھی سیم یہی ہوتا ہے کہ اگر آنکھ ان کی لیٹ کھلی ہے، دیر سے کھلی ہے، انہوں نے یا روزہ ہم لوگ پچھلے اس میں بات کی تھی کہ اذان ہوتے وقت ہم لوگ کھاتے رہتے ہیں، کہتے ہیں کہ ابھی ٹائم ہو رہا ہے، تو اگر اس حوالے سے بات کریں تب بھی روزے کی قضا ان کا روزہ نہیں ہوتا ہے، جو سحری اذان کے ہوتے کر رہے ہوتے ہیں تو وہ سحری شمار ان کا روزہ شمار نہیں ہوتا ہے۔ جی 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 اسی طرح سے اگر رمضان المبارک کی میں بات کروں کو دعا کی قبولیت کی بات کرتے ہیں کہ دعا کی قبولیت بڑھ جاتی ہے رمضان میں باقی دنوں کی نسبت، جو بھی آپ عبادت کرتے ہیں اس کا دگنا چگنا ثواب اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے روزہ داروں کو دیتے ہیں۔ تو دعا مانگنے کا جو اصل جو طریقہ ہے، جو آج کل کے دور میں ہم دیکھتے ہیں کہ ہم نے ہاتھ اٹھاتے ہیں، دعا بھی کرتے ہیں، لیکن ہمارا جو خشوع اور خضوع ہونا چاہیے، جو طلب ہونی چاہیے وہ نہیں ہوتی ہے۔ تو اس صورت میں چاہ رہا ہوں کہ ہم اپنے سامعین کو یہ بتا دیں کہ دعا کرنے کا صحیح طریقہ، کیونکہ افطار سے پہلے کا جو وقت ہوتا ہے 10-15 منٹ کی جو دعا اگر کر لی جائے تو میرے خیال میں وہ اس دعا میں ساری چیزیں اگر ہم لوگ کور کرتے ہیں، دنیا اور آخرت کی خیر و برکتیں ہم لوگ سمیٹ سکتے ہیں۔ تھوڑا سا میں چاہ رہا ہوں کہ دعا کی فضیلت کے بارے میں آپ سامعین کو بتا دیں کہ دعا کی فضیلت رمضان کے حوالے سے کیا ہے۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک روایت نقل کرتے ہیں، جی اور وہ یہ فرماتے ہیں کہ رمضان المبارک میں روزے دار کی روزانہ جی صبح اور شام میں ایک دعا قبول ہوتی ہے۔ ٹھیک۔ اب ایک تو یہ ہے کہ ہر روزے دار کی ایک دعا قبول ہوتی ہے۔ جی اب یہ دعائیں کب قبول ہوتی ہیں، قبولیت کا وقت کون سا ہے، میں چاہتا ہوں مختصر سا ان لمحات کو آپ کے توسط سے سامعین کے گوش گزار کروں۔ ایک تو یہ ہے کہ جب ہم جمعے کے روز مسجد میں جاتے ہیں تو جمعے کی نماز کے ایک روایت کے مطابق جب امام خطبے کے لیے آتا ہے وہ قبولیت کا وقت ہے، اس میں دعا قبول ہوتی ہے۔ ایک روایت کے مطابق دونوں خطبوں کے درمیان تھوڑا سی دیر کے لیے
इमाम साहब जब बैठते हैं उसमें दुआ कबूल होती है। एक रिवायत के मुताबिक हर फ़र्ज़ नमाज के बाद दुआ कबूल होती है। एक रिवायत के मुताबिक रमज़ान में इफ्तार के वक्त दुआ कबूल होती है। जी। तो ये जो मुख्तलिफ़ औक़ात हैं, इन मुख्तलिफ़ औक़ात में दुआएँ कबूल होती है। एक रिवायत के मुताबिक असर से मगरिब के दरमियान जुम्मे के रोज़ एक घड़ी होती है, एक मखसूस लम्हा होता है जिस घड़ी और मखसूस लम्हे में दुआएँ कबूल होती हैं। तो ये जो औक़ात हैं, इन औक़ात में हमें अल्लाह तबारक व तआला से दुनिया और आखिरत की हर चीज़ के बारे में दुआ करनी चाहिए, नंबर 1। सेकंड ये है कि हमें डेली अपनी दुआओं को चेंज करना चाहिए, जी। ताकि कोई एक दुआ किसी दिन कबूल हो जाए तो दूसरे दिन किसी और कोई दुआ कबूल हो जाए। अब इसमें हमें मांगना क्या चाहिए? इसमें हमें दुनिया और दुनिया के साथ आखिरत, बेहतरीन दुनिया और बेहतरीन आखिरत की हर चीज़ अल्लाह तबारक व तआला से मांगनी चाहिए, इसलिए कि रोज़ेदार की एक दुआ कबूल होती है और जब हमारी दुआएं कबूल हो जाएंगी तो हमारी दुनिया भी अच्छी हो जाएगी और आखिरत भी। जी, रोज़े के हवाले से एक और सवाल था कि मतलब जनरली जो हम लोग देखते हैं सवाल पूछा भी जाता है और हमें समझ भी नहीं आती है कि हमारी मतलब चूँकि लाइल्मी होती है, रोज़ा टूटने या ना टूटने के, रोज़ा मेरा किसी भी वजह से फासिद हुआ या मकरूह है, रोज़ा टूटने या ना टूटने का मयार हम कैसे जांच सकते हैं? यासिर साहब, आपका ये क्वेश्चन जो है ये इंतहाई इल्मी है। जी। एक इसमें ये है कि एक हमारा ये जौफ है, पेट। जी। इस जौफ, और फुक़हा फरमाते हैं एक ये इंसानी बदन का एक हिस्सा है और मुंह के ज़रिए अगर कोई चीज़ इस जौफ में चली जाए तो रोज़ा फासिद हो जाता है। ठीक। अच्छा, फिर उसका कफ़ारा एक रोज़ा रखना है या वो जो है उसका कफ़ारा कुछ और है, वो सिचुएशन पे मुनहसर है डिपेंड कि करता है। वो जी। हुआ क्या है असल में। ठीक है। तो एक ये है। दूसरा जौफ ये इंसान के ये जो बैक साइड का हिस्सा है, इसमें अगर ये जो डॉक्टर हैं, एक जो बवासीर के मरीज़ होते हैं, जी। उन बवासीर के मरीज़ों को एक टेबलेट रखते हैं। और नंबर सेकंड ये है कि ये जो पैरासीटामोल है, कुछ लोग में उन लोगों की जो बालिग हैं, जो बालिग लोग हैं और उनको बहुत तेज़ फीवर है, तो उसमें पैरासीटामोल उनके बैक साइड पे रखी जाती है उनके फीवर को कम करने के लिए। और ये बवासीर के मरीज़ों के लिए, और एक बॉडी में एक पेन होता है, उस पेन के लिए भी एक टेबलेट आती है जो बैक साइड में रखते हैं, जिससे वो पेन ख़त्म होता है। तो फुक़हा फरमाते एक ये जौफ है, एक वो जौफ है। तो जहाँ पर अगर इस जौफ में कोई चीज़ चली जाए, जी। रोज़ा फासिद। ठीक। उस जौफ में अगर कोई चीज़ या वो टेबलेट चली जाए, कोई चीज़ चली जाए या टेबलेट चली जाए, तो उससे भी रोज़ा फासिद हो जाता है। ठीक है। अब इसमें यह है कि ये जो जौफ है, अगर कान के ज़रिए कोई चीज़ चली जाए जौफ में नहीं जाती, आँख के ज़रिए सुरमा लगाया हलक में नहीं जाता। ठीक है। अगर हम नाक के ज़रिए कोई चीज़ डालते हैं तो वो हमारे हलक में जाकर वो हमारे पेट में जा सकता है। इससे जो है जो चीज़ें इस जौफ में चली जाएं, रोज़ा फासिद हो जाता है। इन मकामात से, यानी मुंह से इंसान ने जी। कही की, ठीक है। या इंसान ने जो है वो क़ज़ाए हाजत की, जी। जो चीज़ इस जिस्म से बाहर आती है इससे रोज़ा नहीं टूटता। जो चीज़ जिस्म के अंदर जाती है रोज़ा नहीं टूटता। मिसाल के तौर पे हम किसी को खून देते हैं। मुफ्ती साहब, मेरे पास ब्रेक का टाइम हो रहा है, ब्रेक लेके फिर कंटिन्यू करते हैं। जी नाजरीन, बहुत सारे मसाइल हैं जिनको अभी भी हाईलाइट करना है, हमारे साथ जुड़े रहिएगा। हाजिर होता हूँ ब्रेक के बाद। जी नाज़रीन, वापस आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। हमारा टॉपिक आज का चल रहा था रमज़ान मुबारक की फ़ज़ाइल, और स्पेशली दूसरा अशरा चूँकि शुरू हो चुका है तो उसमें मुफ्ती साहब हमारे साथ मौजूद हैं। हम कोशिश कर रहे थे कि जो भी इनके दूसरे अशरे के फ़ज़ाइल हैं उन पर बात की जा सके, उसके साथ साथ जो भी हमारे जनरल से क्वेश्चन होते हैं, जो कि जनरल मसाइल हैं रमज़ान मुबारक के हवाले से, रोज़ों के हवाले से, हमने कोशिश की है कि उनको भी हाईलाइट किया जाए, उनको भी कवर किया जाए, ताकि आसान तरीके से लोगों की रहनुमाई हो सके। मुफ्ती साहब, मेरे पास एक और सवाल था कि आजकल के जो अब हम देखते जा रहे हैं कि ट्रेंड बनता जा रहा है बच्चों के रोज़ों के बारे में, तो अब बच्चों के रोज़ों के बारे में मैं अपने सामीन के लिए एक इन्फॉर्मेशन देना चाह रहा था कि बच्चों के रोज़े कब शुरू होने चाहिए, उनकी तरगीब कब से शुरू कर देनी चाहिए? यासिर साहब, ये आपका माशाल्लाह बहुत अच्छा क्वेश्चन है। बहुत सी जो पेरेंट हैं
جی ان کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ ہم اپنے بچوں کو روزہ رکھوائیں۔ اس میں یہ ہے کہ جو چھوٹے بچے ہیں، جب پیرنٹ یہ دیکھیں کہ یہ روزہ پورا کر سکتے ہیں، جی تو اس میں دو طریقے ہیں۔ ٹھیک ہے ایک تو یہ ہے کہ کچھ پیرنٹ یہ کرتے ہیں کہ چھوٹے بچے ہیں، انہیں پتہ ہے کہ یہ روزہ کمپلیٹ نہیں کر سکیں گے، تو ان کو روزے کی نیت کروا دیتے ہیں اور انہیں سحری میں اٹھاتے ہیں، سحری کرواتے ہیں، اور پھر 1-2 بجے انہیں کھانا کھلا کر پھر دوبارہ نیت کروا دیتے ہیں تاکہ ان کو عادت پڑ جائے، پھر مغرب میں ان کی افطار کروا دیتے ہیں۔ اور جب یہ ان کا تھوڑی سی ایج بڑھ جاتی ہے تو پھر ان کو ویک میں 1 روزے رکھوا دیے یا 2 رکھوا دیے، پورے مہینے میں 15 رکھوا دیے، 10 رکھوا دیے، جتنی ان کی جسامت اور عمر کے اعتبار سے ان میں طاقت ہے، اس طریقے سے ان کو پھر کمپلیٹ روزے رکھوانے کی عادت رکھوا دینی چاہیے۔ اور روزہ ان بچوں پر تب ہی فرض ہوتا ہے جب وہ بالغ ہو جاتے ہیں۔ ٹھیک ہے، مطلب بالغ ہونے کے بعد اصل میں بچوں کا رمضان سٹارٹ ہوتے ہیں، روزے ان کو رکھنے چاہیے۔ جی ناظرین، یہاں پہ میں ایک بات ہائی لائٹ کرنا چاہوں گا، بڑی ضروری کی چیز ہے۔ اب ہم لوگ دیکھتے جا رہے ہیں کہ سوشل میڈیا پہ بھی ٹرینڈ بن گیا ہے کہ اپنے بچوں کو روزے زبردستی رکھوا دیے، حالانکہ ان میں اتنی طاقت نہیں ہے روزہ رکھنے کی، لیکن ان کی خواہش، بچوں کی تو خواہش ہوتی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ والدین کی خواہشات بڑھ چکی ہیں کہ بچوں سے روزہ رکھوایا، پھر افطار کے ٹائم پہ ان کے فوٹوز شیئر کرنے شروع کر دیے، اپنی برادری میں یہ مشہور کر دیے کہ میرے بچے نے، میرے بیٹی نے، بیٹے نے اس عمر میں یہ پہلا روزہ رکھتی ہے، آج اس کا پہلا روزہ ہے۔ روزے کی عادت، جیسے کہ مفتی صاحب نے بتایا کہ روزے کی عادت ان کو ضرور ڈالیں، ترغیب ضرور دیں، جیسے کہ انہوں نے بتایا کہ سحری کے وقت اٹھایا جائے، باقاعدگی سے اٹھا کے روزے کی سحری کی جائے، اور ان کی جہاں تک ہمت ہو وہاں تک لے کے جا کے ان کو دوبارہ سے نیت پھر سے کروا کے کھلا پلا کے ایک ترغیب دے دینی چاہیے۔ میرے پاس ایک کالر ہے، کال لے کے پھر میں کنٹینیو کرتا ہوں۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی یاسر صاحب کیسے ہیں؟ جی میں بالکل ٹھیک ہوں، کون بات کر رہی ہیں؟ مسکان بات کر رہی ہوں۔ کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ٹھاک، آپ کیسی ہیں؟ خیریت سے ہیں؟ بس ٹھیک۔ آپ کے پچھلے پروگرام میں تو کال نہیں مل سکی، لیکن ماشاءاللہ سے آپ دوسرا پروگرام جو ہے وہ مفتی صاحب کے ساتھ کر رہے ہیں۔ جی آپ کو روزے کی بہت زیادہ مبارکباد۔ بہت بہت شکریہ۔ اچھا، میرے 2 سوال تھے، اگر آج یہ ہو سکے جواب دینا۔ جی ایک تو یہ جو سچویشن چل رہی ہے کورونا کے لحاظ سے، ٹھیک ہے۔ جو کہ بہت افسوسناک ہے ان دنوں، کیونکہ جو سیکنڈ لہر ہے اس نے بہت متاثر کیا ہے۔ جی جی تو میرا یہ سوال تھا کہ یہ جو لوگ اس میں انتقال کر گئے ہیں، تو یہ کس اس میں آئیں گے؟ کیا انہیں شہید کہا جائے گا اسلام کے پوائنٹ آف ویو سے؟ کیونکہ حادثاتی موت کا کہا جاتا ہے کہ جو ہے وہ شہادت والی موت ہوتی ہے۔ جی تو یہ تو پھر مطلب ایک مضر جو ہے وہ بیماری جو ہے وہ پھیل گئی پورے عالمی دنیا میں۔ تو ایک تو میرا یہ سوال تھا۔ دوسرا مجھے عید کا پوچھنا تھا کہ عید کا جو فطرانہ ہوتا ہے، جی جی اس کے لحاظ سے اگر تھوڑی سی ایک مرتبہ یاد دہانی کرا دی جائے مفتی صاحب کی طرف سے ٹھیک ہے۔ کہ کتنی مقدار ہوتی ہے اور کن کن لوگوں پہ لاگو ہوتا ہے اور جی کب دینا ہوتا ہے، یہ سب کچھ۔ جی مسکان، دونوں سوال مفتی صاحب میرے ساتھ ہیں، میں آپ کی کال کے بعد ڈائریکٹ مفتی صاحب سے پوچھتا بھی ہوں اور آپ کو ان کے جواب جو ہیں ان سے رہنمائی بھی لیتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے مسکان، تھینک یو سو مچ۔ اللہ حافظ۔ جی مفتی صاحب، پہلا سوال ان کا تھا کہ کورونا کی وجہ سے پاکستان میں بھی اور پوری دنیا میں دیکھا جائے تو شہادتیں بہت زیادہ ہو رہی ہیں، ان کو شہید کہنا کتنا صحیح ہے، یا اس جو موت ہو رہی ہے کرونا وائرس کی وجہ سے، اس وبا کی وجہ سے، ان کی موت کو کس درجے میں لے کے جایا جا سکتا ہے؟ ایک روایت کے مطابق اگر کوئی شخص سمندر میں ڈوب کر مر جائے، جی اسے شہادت کا درجہ حاصل ہے۔ کسی کی اچانک ناگہانی موت ہو جائے، اسے شہادت کا درجہ حاصل ہے۔ جی اور اگر کوئی کسی وبا میں، طاعون میں، اور آج کل کی جو کرونا کی سچویشن چل رہی ہے، اس میں اگر کسی کی ڈیتھ ہو جاتی ہے تو بلا شبہ اسے شہادت کا درجہ حاصل ہے۔ اور سیکنڈ جو انہوں نے فطرانہ کے متعلق کوشچن کیا ہے، یو اے ای میں جو فطرانہ ہے یہ 20 درہم ہے، جی اور پاکستان میں جو فطرانہ ہے جامعۃ الرشید کراچی جو اسلامک بہت بڑی یونیورسٹی ہے، اس کے مطابق 120 روپے۔ ٹھیک، 120 روپے۔ اور اسی طریقے سے جو جامع بنوریہ العالمیہ سائٹ ہے اس کے مطابق جامعۃ الرشید کے اور جامع کراچی، جی جامعۃ الرشید اور دارالعلوم کراچی کے مطابق 140 روپے فطرانہ ایک شخص کا،
اور جامعہ بن نوریہ العالمیہ کے مطابق 120 روپے فطرانہ. ٹھیک ہے. اب یہ کن پر ہے؟ یہ کون ادا کرے گا؟ ہر عاقل بالغ مرد ادا کرے گا، اور جو بچہ اس دن سے ایک دن پہلے پیدا ہو جائے جی. اس کے پیرنٹ جو ہے اس کی جگہ بھی فطرانہ ادا کریں گے. ٹھیک ہے. جب فطرانے کا ٹاپک سوال کے حساب سے شروع ہوا تو میں ایک سوال میرے ذہن میں آ رہا ہے کہ فطرانہ عید کی نماز سے پہلے کہا جاتا ہے کہ دینا ضروری ہے. اگر کوئی شخص بھول جاتا ہے یا کام کی مصروفیت کی وجہ سے، اس سے جیسے پردیس میں ہم لوگ رہتے ہیں، پردیسیوں کی کافی ساری ڈیوٹی کی پیچیدگیاں ہوتی ہیں کام کے اوقات کار میں، تو ان کے لیے اگر کوئی بھول جاتا ہے تو اس کے لیے کیا حکم ہے کہ وہ بعد میں کب تک دے سکتا ہے، کس طرح سے وہ دینا چاہیے؟ بیسیکلی یاسر صاحب، یہ جو فطرانہ ہے یہ دیا کیوں جاتا ہے، اس میں حکمت کیا ہے؟ جی. اس میں حکمت یہ ہے کہ ہم جب غریبوں کو یہ فطرانہ دیں، مثال کے طور پہ آپ کے گھر میں 5 ہیں، کسی اور کے گھر میں 6 ہیں، تو سب کا فطرانہ، میں نے کہا ایک دن ایک بچہ پہلے پیدا ہوا اس کا فطرانہ بھی، تو یہ اس لیے دیا جاتا ہے تاکہ وہ غریب لوگ جو عید کی خوشیاں میں ان کے پاس اتنی سہولیات نہیں ہے کہ وہ ہمارے بچوں کے ساتھ عید کی خوشیوں میں شریک ہو سکے، عید سے بہت پہلے، ٹھیک ہے، عید سے بہت پہلے اگر دے دیا جائے رمضان المبارک میں، تو تاکہ وہ بھی اپنے لیے عید کی تیاریاں کر لیں، ان کی ضروریات پوری ہو جائیں. جس طرح میں نے کہا کہ عید کے دنوں میں صدقات، خیرات، فطرانہ، اس کا حکم ہے، اور اس کو ادا کرنے سے ہمارے دل میں نرمی پیدا ہوتی ہے، اور یہ نرمی اللہ تبارک و تعالیٰ کو پسند ہے. جس طرح آپ نے کوئسچن کیا، جو شخص بھول جائے وہ عید کے بعد بھی ادا کر سکتے ہیں. اچھا، فطرانے کے حوالے سے ایک چیز ہے کہ صاحب استطاعت لوگ ہیں، لیکن اب کی جو سچویشن ہے کہ یہ کرونا وائرس کے بعد کی سچویشن ہے، بہت سارے لوگ بے روزگار بھی ہو چکے ہیں، ان کے وہ پہلے جیسے معاشی حالات نہیں رہے ہیں، لیکن فطرانہ دینے کی خواہش ان کی، لیکن استطاعت نہیں ہے. تو اس بارے میں کیا شرعی حکم ہے کہ استطاعت نہ ہونے کی وجہ سے اگر وہ فطرانہ نہیں دے سکتے ہیں تو؟ دیکھیے، ایک تو یہ ہے کہ یہ فطرانہ کس کو دیا جاتا ہے، نمبر 1. ٹھیک ہے. فطرانہ وہ شخص لے گا جو زکوٰۃ لیتا ہے. ٹھیک ہے. اور یہ جو فطرانے کی رقم ہے، ایک شخص اس وقت کرونا کی وجہ سے ایسی سچویشن کا شکار ہے کہ اس کے پاس اتنی اماؤنٹ نہیں ہے کہ وہ فطرانہ ادا کر سکے، تو وہ اس سال اگر وہ فطرانہ نہیں ادا کرتا ہے، اور جب اس کے پاس اماؤنٹ آتی ہے عید کے بعد وہ فطرانہ ادا کرتے تھے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات سے قوی امید ہے کہ اس کے ذمے یہ جو فطرانے کا فرض ہے وہ ادا ہو جائے گا. مطلب بعد میں وہ کسی بھی ٹائم جب حالات اس کے ہو جائیں، صحیح اس قابل ہو جائے تو دے سکتا ہے، وہ فطرانہ قبول ہو سکتا ہے. جب بات کرتے ہیں کرونا وائرس سے جب موت ہوتی ہے، اس کو اپنے شہادت کا درجہ دے سکتے ہیں، شہادت کی موت ہے وہ. اسی طرح سے رمضان المبارک میں جو فوتکیاں ہو جاتی ہیں، جن کے مطلب موت ہوگی کسی کی، تو اس موت کی رمضان المبارک کی حالت میں، روزے کی حالت میں اس موت کی کتنی فضیلت ہے؟ یاسر صدیق صاحب، یہ آپ کا سوال انتہائی اہمیت کا حامل ہے، اور بہت سے اشخاص ایسے ہیں جو اس کے بارے میں گو نہ گو سچویشن کا شکار ہیں. مسند احمد کی ایک صحیح حدیث کے مطابق جس شخص کی روزے کی حالت میں موت واقع ہو جائے، اللہ تبارک و تعالی روزے کی حالت میں مرنے والوں کے لیے اسے جنت میں داخل فرمائیں گے، نمبر 1. نمبر 2 یہ ہے کہ کچھ ایسی مقدس مقامات ہیں جہاں پر انسان کی موت واقع ہونے سے اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے لیے آسانیاں پیدا فرماتے ہیں. جیسے مکے میں کسی کی موت ہو گئی، مدینے میں کسی کی موت ہو گئی، یا کوئی شخص جنت البقیع میں مدفون ہوا، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے آسانیاں پیدا فرماتے ہیں. اچھا، 3rd یہ ہے کہ بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں کہ اگر رمضان میں کسی کی موت واقع ہو جائے، رمضان میں، روزے میں نہیں، رمضان میں کسی کی موت واقع ہو جائے تو اسے جو ہے وہ جنت میں اللہ تبارک و تعالی داخل فرمائیں گے، رمضان کے متعلق اور لیلۃ القدر کے متعلق. یاسر صاحب، یہ بات قابل غور ہے کہ رمضان، پورے رمضان کے متعلق اور روزے کے علاوہ جو رمضان کا حصہ ہے، یا لیلۃ القدر کے مطابق اگر لیلۃ القدر میں کسی کی موت واقع ہو جائے، تو ان کے بارے میں صحیح احادیث کے مطابق کوئی فضیلت نہیں ہے.
ٹھیک ہے. अच्छा, अब ये रमदान मुक़द्दस है, कोई शक व शुबा नहीं है, लैलतुल क़द्र मुक़द्दस है, कोई शक व शुबा नहीं है. अल्लाह तबारक व तआला इस शख्स को इसकी मग़फ़िरत करना चाहें, इसे एज़ाज़ व इकराम अता फरमाना चाहें तो उस ज़ात से कोई पूछ नहीं सकता है. बट कुछ रिवायात लोग बयान करते हैं रमज़ान के बारे में, बट वो इतनी ज़्यादा ज़ईफ़ हैं कि उनके रावी जो है वो ज़ईफ़ हैं, जिसकी वजह से एक ही सही हदीस ने मुस्नद अहमद की कि रोज़े में अगर किसी की वफ़ात हो जाए तो अल्लाह तबारक व तआला उसे जन्नत में दाखिल फरमाएंगे. बाकी रिवायात ज़ईफ़ हैं. ठीक है. मेरे पास एतिकाफ़ के हवाले से काफ़ी सारे मसाइल हैं, लेकिन चूँकि टॉपिक ऐसा है कि मैं शायद इस प्रोग्राम में कवर ना कर पाऊँ, तो मैं कोशिश करूँगा कि हमारा अगला भी प्रोग्राम इंशाल्लाह ये रमज़ान मुबारक का खास हमारी नशरियात हैं इंशाल्लाह कंटिन्यू रहेंगी. तो मैं रमज़ान मुबारक के एतिकाफ़ के हवाले से अगले प्रोग्राम में अपने सारे मसाइल लेके आऊँगा. लेकिन मैं आपसे चाह रहा हूँ कि एतिकाफ़ की फ़जीलत, क्योंकि एतिकाफ़ अभी हमारे इस अशरे के फ़ौरन ही बाद एतिकाफ़ की नीयत कर ली जाती है और एतिकाफ़ पे जो लोग बैठना चाहते हैं उनकी तैयारियाँ होनी होती हैं. तो मैं चाह रहा हूँ कि आप फ़जीलत सिर्फ उसकी मुख्तसरन बयान कर दें ताकि लोगों के ज़हनों में एतिकाफ़ की फ़जीलत एक दफ़ा से ताज़ा हो जाए. यासिर सिद्दीक साहब, ये जो एतिकाफ़ है ये 20वां रोज़ा जब कंप्लीट होने वाला होता है, मगरिब की नमाज से पहले, ठीक है, मोतकिफ़ीन और लेडीज़ अपने घर के जिस हिस्से में इत्तिकाफ़ करना चाहें, मगरिब 20वें रोज़े की मगरिब की नमाज से पहले मोतकिफ़ हो जाएंगे, नंबर 1. ठीक. और ईद का चांद नज़र आने तक ये वहाँ पर मुकीम रहेंगे. अच्छा, मुतकिफ़ीन के बारे में ये है कि जो इत्तिकाफ़ में बैठता है तो इत्तिकाफ़ में बैठने की बदौलत ये जो लैलतुल क़द्र है, अगर ये अल्लाह के रास्ते में यानी मस्जिद में, और ये जो लेडी है इत्तिकाफ़ की सूरत में अगर ये सो भी रहे हों तो अल्लाह तबारक व तआला इन्हें इत्तिकाफ़ की बदौलत लैलतुल क़द्र का सवाब इनायत फरमाते हैं. और इंशाअल्लाह अज़ीज़ आखिरी प्रोग्राम में जो हम लैलतुल क़द्र और इत्तिकाफ़ के मुतालिक करेंगे उसमें पूरी तफसील जो है इनकी इत्तिकाफ़ के मसाइल की पूरी तफसील इंशाअल्लाह आपकी खिदमत में पेश की. ठीक है. रमज़ान मुबारक में दुआ की कबूलियत के बारे में हमने ऑलरेडी आपने बता दिया हमें, लेकिन एक चीज़ मेरे जहन में सवाल एक है कि रमज़ान मुबारक में 3 खुशनसीब ऐसे हैं जिनको अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि उनकी दुआ में रद्द नहीं करता. तो थोड़ा सा सामीन को बता दें, नाज़रीन को बता दें कि कौन से वो 3 खुशनसीब हैं जिनकी दुआएं अल्लाह पाक रद्द नहीं करते रमज़ान में भी. एक वो रोज़ेदार है जो रोज़े की हालत में हो जी, एक उसकी दुआ रद्द नहीं होती है जी, और एक आदिल बादशाह, ठीक है, जो आदिल बादशाह है उसकी दुआ रद्द नहीं होती है. ये जो रोज़ेदार अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करता है तो अल्लाह तबारक व तआला किसी मसलहत के तहत अगर उसकी दुआ को कबूल ना फरमाएं तो अल्लाह तबारक व तआला उस दुआ के बदौलत उसे कुछ और अच्छी चीज़ जो उसके नसीब में होती है अल्लाह तबारक व तआला उसे इनायत फरमाते हैं. जिस तरह पहले हम जिक्र कर चुके हैं यासिर साहब कि रमज़ान में हर रोज़ेदार की एक दुआ कबूल होती है. ये तो इफ्तार वाला ये जो रोज़ेदार है इसकी दुआ अल्लाह तबारक व तआला ज़रूर कबूल फरमाते हैं. ठीक है. एतिकाफ़ के हवाले से एक छोटा सा सवाल अगर मैं पूछ लूँ, क्योंकि जैसे हमने बताया कि बिल्कुल एंड पे जाके सशरे के एतिकाफ़ की नीयत कर ली जाएगी. आजकल मस्जिदों में चूँकि औकातकार कम है हमारे पास, पहले कॉल का है, कॉल लेके फिर मैं कंटिन्यू. जी अस्सलाम वालेकुम. हेलो. सलाम वालेकुम. जी वालेकुम अस्सलाम. कौन बात कर रहे हैं, कहाँ से बात कर रहे हैं? जी मैं अकरम बात कर रहा हूँ शारजा से. शारजा से बात कर रहे हैं. जी जी जी, कैसे आप? जी बिल्कुल हम ठीक है. आपका प्रोग्राम चल रहा है, हम देखते हैं K2 आपके दीगर जितने भी चैनल है हमारे यहाँ पख्तून भाई हैं हमारे साथ रहते हैं जी, तो उनकी वजह से हम बाकी चैनल्स भी देखते हैं और अपना K2 भी देख लेते हैं. जी जी, बहुत शुक्रिया, थैंक यू. आपका प्रोग्राम हम देखते हैं और यहाँ इस वक्त हमारे शारजा में जितने हमारे भाई हैं, एक तो हमें ये समझ नहीं आता, मुफ्ती साहब से एक सवाल पूछना है जी जी, कि ये जो सहरी के वक्त हम लोग अक्सर ऐसा करते हैं कि आजान शुरू होते ही लोग जो हैं वो खाना पीना वो तो खैर पहले ही खत्म कर देते हैं, लेकिन आजान के साथ अक्सर लोग यहाँ हमारे दोस्त हैं, हम उनको बहुत समझाते हैं कि वो आजान शुरू होते ही वो पानी पीने लग जाते हैं फौरन, और फिर उसके बाद आजान चल रही होती है
تو اس سے روزے میں ہم ان کو کہتے ہیں کہ اس سے اس طرح کا روزہ نہیں ہوتا. تو کیا یہ بات درست ہے؟ اور آذان سے کتنے منٹ پہلے ہمیں روزہ بند کر لینا چاہیے؟ کیونکہ ہم نے یہ سنا ہے کہ آذان جیسے شروع ہوتی ہے تو وقت داخل ہو جاتا ہے. جی جی. اب وقت داخل ہوتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ وقت داخل ہونے کے ساتھ جو ہے آپ نے ایک طرح سے اپنا روزہ جو ہے وہ خراب کر دیا. جی. تو اس حوالے سے ہمیں رہنمائی چاہیے مفتی صاحب سے. یہ سوال ہے ہمارا. جی بہت بہت شکریہ آپ کا کال کرنے کے لیے. بھی میں ڈائریکٹ مفتی صاحب کے پاس جاؤں گا. بہت دفعہ یہ سوال کی وضاحت ہو چکی ہے، لیکن میں پھر مولانا صاحب سے مفتی صاحب سے ریکویسٹ کروں گا کہ آپ کے اس سوال کا جواب دیں. کال کرنے کے لیے بہت بہت شکریہ. جی مفتی صاحب ایک دفعہ پھر سے وضاحت کر دیں. حکیم صاحب، یہ حکیم صاحب نے یہ جو کویشچن کیا ہے، جی یاسر صاحب، یہ جو فجر کی اذان ہے بیسیکلی یہ انہوں نے خود یہ کہہ دیا ہے کہ یہ اوقات جب صبح صادق کا وقت ختم ہوتا ہے روزے کا، تو اس کے بعد یہ اذان دی جاتی ہے. جو لوگ فجر کی اذان میں سحری میں مصروف عمل ہوتے ہیں، پانی پی رہے ہوتے ہیں اذان کے ختم ہونے تک، ان کا روزہ نہیں ہوتا ہے. انہیں اس سے اجتناب کرنا چاہیے. اور کم سے کم انہوں نے پوچھا کتنا وقت پہلے ہم سحری کو بند کرتے ہیں؟ کم سے کم 10 منٹ پہلے اگر ہم سحری کو بند کر دیں تو یہ ہمارے حق میں بہتر ہوگا. ٹھیک ہے. تہجد کے حوالے سے ایک سوال ہے ذہن میں مولانا صاحب کہ تہجد کے لیے کہا جاتا ہے کہ سونا ضروری ہے. کیا یہ کتنا صحیح ہے کہ ہم لوگ کہتے ہیں کہ 5 منٹ ہی سویا جائے، لیکن تہجد کے لیے آپ کا سونا وہ ایک عمل ہے کہ آپ سوئیں گے نہیں تو آپ کی تہجد کی نماز نہیں ہو سکتی. تھوڑا سا تہجد کے بارے میں ہمیں بتا دیں، فضیلت کے بارے میں بھی اور اس مسئلے کے بارے میں. یاسر صاحب، یہ جو تہجد کی نماز ہے جی یہ لوگوں کی مختلف لوگوں کی طبائع اور ان کی نیند کی سچویشن ڈیفرنٹ ہے. جی. کچھ لوگ فجر کی اذان سے بہت پہلے اٹھ جاتے ہیں جی، اور کچھ لوگ فجر کی نماز میں اس وقت بڑی مشکل سے پہنچتے ہیں جب جماعت کھڑی ہوئی ہوتی ہے. ٹھیک. تو اگر جن پر نیند کا بہت غلبہ رہتا ہے، اگر وہ عشاء کے وتر پڑھنے کے بعد تہجد کے نوافل پڑھ کر سو جائے کریں تو کال لے لوں پھر کنٹینیو کرتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کیا حال چال ہے یاسر صاحب؟ جی الحمدللہ بالکل ٹھیک ہیں. جی کون بات کر رہے ہیں؟ کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں شہاب بول رہا ہوں ابوظہبی سے. جی شہاب بات کر رہے ہیں ابوظہبی سے. جی شہاب بھائی رمضان مبارک کیسے گزرا آپ کا ابوظہبی میں؟ اللہ آپ کو بھی مبارک کرے. اور ماشاءاللہ بہت اچھا پروگرام چل رہا ہے، میں دیکھ رہا تھا آپ لوگوں کا. بہت بہت شکریہ. مفتی صاحب آپ کے ساتھ بیٹھے تو میں نے سوچا کہ کچھ میں بھی ان سے بات کر لوں اور کوئی 1-2 سوال بھی کر لوں. جی ضرور. اسلام کی بھائی جان کوئی بھی جو عبادت ہے یہ ایک بڑی سوسائٹی کو بنانے کے لیے ایک ایکسرسائز کے طور پر اللہ نے ہمیں دی ہے، چاہے وہ نماز ہے، چاہے وہ روزہ ہے، اور چاہے وہ حج ہے. جس طرح کے شاہ ولی اللہ کہتے ہیں کہ حج جو ہے مسلمانوں کا سال میں بہت بڑا سیاسی اجتماع ہوتا. جی. اور قرآن کی آیت ہے کہ وَأَذَانٌ مِّنَ اللَّهِ يَوْمَ الْحَجِّ الْأَكْبَرِ. اسی طرح مولانا ابوالکلام آزاد کہتے ہیں کہ جی یہ روزہ ہم اس لیے رکھتے ہیں کہ یہ اس عظیم ہستی کی یاد ہے کہ وہ ان دنوں اللہ کی یاد میں بھوکا ہوا کرتا تھا غار حرا میں. جی. میں چاہتا ہوں کہ مفتی صاحب روزے کا جو سماجی پہلو ہے، جی ایک ذاتی پہلو ہے، ایک اجتماعی پہلو ہے. جی. جی تو اجتماعی حوالے سے یہ عبادت مسلمانوں کو کیا درس دیتا ہے؟ اور ایک بہترین معاشرے کے قیام کے لیے، خاص کر آج کل جب کہ کووڈ-19 کی بلا ہر طرف پھیلی ہوئی ہے، جی اس میں اگرچہ انفرادی عبادات بہت اہم ہیں، لیکن انفرادی عبادات سے معاشرہ بہت اہم ہے اسلام کی نظر میں. جی. جی. اس معاشرے کے لیے ہم آپ کے اوپر کیا فرائض عائد ہوتے ہیں کہ ہم بہترین معاشرے کے فرد کی حیثیت سے عبادات بھی کریں اور معاشرے کے ایک مفید فرد کا ذمہ بھی ادا کریں. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. 2 سوال آپ کے بیسیکلی ہیں، دونوں مفتی صاحب نے اپنے پاس نوٹ بھی کر لی ہے. میں مفتی صاحب کے پاس ڈائریکٹ جاؤں گا آپ کی کال کے بعد اور مفتی صاحب ان کا جواب دیں گے. بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. اللہ حافظ. جی مفتی صاحب 2 سوال ان کے. یہ جو ابوظہبی سے انہوں نے کویشچن کیا ہے کہ اجتماعی معاشرے کی تشکیل میں جی روزہ جو ہے اس کے کیا فوائد
اجتماعی معاشرے پر منحصر ہوتے ہیں یا اجتماعی معاشرے پر اس کے اثرات پڑتے ہیں. جی پہلا یہ ہے کہ یہ جو ہم روزہ رکھتے ہیں جی تو اس روزے کے جو ہم فطرانہ رمضان میں ادا کرتے ہیں جی یہ اس سے غریبوں کے گھر میں ان کے مسائل حل ہوتے ہیں. جی یہ اجتماعی معاشرے پر اس کے فوائد ہیں نمبر جی 1. پازیٹیو پہلو. نمبر اس کا سیکنڈ یہ ہے کہ ہمیں حکم ہے کہ آپ زکوٰۃ ادا کریں. جی تو جب ہم زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، زکوٰۃ ادا کریں رمضان میں، جی جب ہم زکوٰۃ ادا کرتے ہیں رمضان میں تو اس کا پازیٹیو پہلو یہ ہے کہ دوسروں کے گھر میں خوشیاں نصیب ہوتی ہیں. جی تیسرا اس کا جو اجتماعی اس کے فوائد حاصل ہوتے ہیں، ہمیں آرڈر یہ ہے کہ آپ خود افطار کریں، جی لیکن خود افطار کرنے کے ساتھ ساتھ اپنے پڑوس کے اہل و عیال کے ان کا بھی آپ خیال رکھیں تاکہ ان کے گھر میں بھی جو ہے وہ افطاری کا سامان میسر آ جائے. جی اسی طریقے سے اجتماعی فوائد کے لحاظ سے کچھ لوگ یہ کرتے ہیں کہ 50 لوگوں کے لیے کھانا، کچھ لوگ افطاری، کچھ لوگ 100 لوگوں کے لیے افطاری. تو یہ اجتماعی حوالے سے دوسروں کے گھر میں کھانے کا سامان بھیجنا جو ہے یہ رمضان کے اور روزے کے حوالے سے اس کے اثرات مرتب ہوتے ہیں. بیسیکلی ہم نے دوسرے کو افطاری کرائی، اس کی پیٹ کی ضرورت پوری ہو گئی. ہم نے زکوٰۃ کے طور پہ، جس طرح میں نے پہلے عرض کیا کہ صدقہ، خیرات، فطرانہ اور زکوٰۃ، یہ جب ہم اس مہینے میں ادا کرتے ہیں تو کچھ لوگوں کی پیٹ کی ضروریات پوری ہوتی ہے، کچھ لوگوں کی معاشرے میں اجتماعی طور پر مالی ضروریات پوری ہوتی ہیں، کچھ لوگوں کے بچوں کی جو ہے وہ پوشاک کی ضروریات پوری ہوتی ہیں. تو معاشرہ اس زکوٰۃ کی بدولت، اس روزے کی بدولت جو ہے، ان کے اس روزے کی بدولت یہ جو ہے وہ اثرات اجتماعی معاشرے پر مرتب ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، میں چاہ رہا ہوں کہ دوسرا سوال ہم لوگ اس کا اپنے نیکسٹ پروگرام میں، اگلے پروگرام میں انشاءاللہ رکھیں گے. میرے پاس ٹائم کی کمی ہے ناظرین. دوسرا سوال پینڈنگ رکھ رہا ہوں اگلے پروگرام تک کیونکہ لمیٹڈ ٹائم ہے میرے پاس. میں مولانا صاحب کا، مفتی صاحب کا بہت بہت مشکور ہوں جنہوں نے آج پھر سے ہمارے پروگرام کے لیے ٹائم نکالا اور ہمارے ویورز کی اور ہماری چیتے جو ہمارے رمضان کے مسائل انہوں نے ہماری رہنمائی کی ہے. ناظرین جاتے جاتے ایک میسیج جو دینا ضروری سمجھتا ہوں کہ کورونا وائرس جس بری طرح سے پاکستان میں پھیل رہا ہے اور جتنی تیزی سے پھیل رہا ہے، اس سب کے لیے ہمیں اپنے گھروں سے شروع کرنا ہے، اپنی ذات سے شروع کرنا ہے. جو SOPs ہیں ان پہ عمل کیجیے. اور سب سے بڑھ کر اس وقت رمضان چل رہا ہے اور رمضان کے ابھی جو جس میڈ میں ہم لوگ جا رہے ہیں تو یہاں پہ شاپنگ کی بڑی ضرورت سمجھی جاتی ہے. سب سے ضروری چیز میں کہنا چاہوں گا کہ شاپنگ تب کریں جب آپ اپنے گھر میں موجود ہیں. اس شاپنگ کا وہ فائدہ نہیں رہے گا اگر آپ نے شاپنگ کر لی لیکن وہ شاپنگ آپ کے کپڑے، وہ جوتے پہننے والے ہی نہ رہیں. تو سب سے ضروری چیز ہے کہ اپنے گھروں میں رہیے، اس شاپنگ کو محدود کر دیجئے، نہ کریں. اگلے سال زندگی رہی اور عیدیں بھی ہوں گی. عیدیں تب ہوتی ہیں جب ہمارے اپنے ساتھ ہوتے ہیں، تو اس لیے بہت زیادہ احتیاط کی ضرورت ہے. اپنے ساتھ ساتھ اپنے اڑوس پڑوس کا خیال رکھیے، اپنے محلے کا خیال رکھیے، اپنے شہر کا خیال رکھیے. ہمارے حکمرانوں کی جو ذمہ داری ہے وہ نبھا رہے ہیں، لیکن جو آپ کی ذاتی ذمہ داری ہے اس کو بھی سمجھیے اور اپنے بچوں کا خیال رکھیے، اپنی فیملی کا خیال رکھیے، اپنے بزرگوں کا خیال رکھیے. ہم سب کی یہ ذمہ داری ہے. اپنے ہوسٹ یاسر صدیق اور مفتی نور حسین افضل صاحب کو اجازت دیجیے. اگلے اتوار اسی ٹائم انشاءاللہ پھر آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ حافظ. السلام علیکم.